बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। ये बात तस्लीम कर लेनी चाहिए कि 6 दिन हो गए इमरान खान साहब की लिविंग कंडीशन सुप्रीम कोर्ट के अंदर पेश की गई। उस लिविंग कंडीशन को पेश करने के बाद तकरीबन 3 दिन हो गए इमरान खान साहब की मेडिकल रिपोर्ट भी मंजर आम पर आई, लेकिन सिस्टम अपने लिहाज से हर तरीके से, हुकूमत नहीं कह रहा, सिस्टम मुक़तदरा या ताकतवर कह लें जी, वो हर लिहाज से कामयाब नजर आते हैं। ना ही उन्होंने इमरान खान साहब को अस्पताल मुंतकिल किया जी, ना ही इमरान खान साहब के ज़ाती मौलजीन को उनके साथ रखा, ना ही इमरान खान साहब के किसी फैमिली मेंबर को रखा। पहले दिन से जो स्टांस था उसी के ऊपर अमल दरामद है। कम से कम इतनी बात तो मुझे और आपको अंडरस्टैंड कर लेनी चाहिए। लेकिन इसके साथ कुछ अबहाम, यानी विद इन पार्टी, विद इन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उनको भी क्रिएट करने में कामयाब हुई। एक तो खैर अली अमीन गंडापुर साहब की शक्ल में, जिस तरह माशाल्लाह पैतर पे वो इंटरव्यूज दे रहे हैं, और कल रात को सुना अच्छा खासा झगड़ा केपी हाउस में हुआ, फिर कुछ बड़ों ने आके सोलह सफाई कराई है। और जो मेरे पास इतलात हैं उसके मुताबिक सुबह अलीमा खान साहबा, नौरीन खान साहब और उज़मा खान साहबा से जब सुहेल आफरीदी साहब की मुलाकात हुई है सुप्रीम कोर्ट में जब पेश हुए थे, तो उस वक्त भी सुहेल आफरीदी साहब ने तमाम रिपोर्ट दी कि देखें मैडम, ये आपके मुतल्लिक क्या कह रहे हैं, मेरे मुतल्लिक क्या कह रहे हैं, इमरान खान साहब से मुतल्लिक क्या कह रहे हैं, डील से मुतल्लिक क्या कह रहे हैं, 26 नवंबर से मुतल्लिक क्या बातें कर रहे हैं। तो उन्होंने कहा ज़रा इसको ज़रा फिलहाल अवॉइड ही करें जब तक अनटिल अनलेस इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं होती। तो एक इबाम है जिसको हर तरीके से, जिसे कहते हैं, क्रिएट करने में कामयाब है। उसके बाद जाहिर बात है सुहेल आफरीदी साहब ने इमरान खान साहब की बहनों से मुकम्मल तौर पर मशवरा लिया कि जी इस्लामाबाद पिशावर हाई कोर्ट के ऑर्डर्स आ गए हैं, अहकामात आ गए हैं, जिसकी बिना पर आईजी, आपको वैसे भी पता है ये फेडरेशन की अलामत है, उसको फेडरल ने भेजा है, आईजी को यानी पुलिस को और एग्जेक्टिव को आमने सामने खड़ा करने का प्लान है, जिसकी बिना पर इस पर अमल दरामद करना ज़रूरी होगा। और वैसे भी जब चौथे दिन के अंदर ये धरना जारी हो गया, धरने जो दाखिल हो गए, तो उसके बाद खुद सुहेल अफरीदी साहब के लिए भी डेफिनेटली ये बहुत बड़ी मुश्किल थी, क्योंकि अपने ही सूबे के अंदर, अपनी हुकूमत के अंदर, अपनी ही सड़कों को ब्लॉक कर देना, ये कहीं से भी कोई सेंसिबल नहीं था। हाँ, क्योंकि उधर ताकतवर भी यही चाह रहे थे कि ज़्यादा से ज़्यादा दिन लगाए ताकि पीटीआई की हुकूमत खुद ही अपने खिलाफ किसी किस्म की कंपेन को रन कर सके। आई एम नॉट ट्राइंग टू डिफेंड एनीथिंग, लेकिन मैं आपसे ऑन ग्राउंड बता रहा हूँ ना कि अपनी ही हुकूमत में अपनी ही सड़कों को बंद कर देना, ये कहीं की कोई सेंस समझ में नहीं आती। हाँ, यही सुहेल आफरीदी, यही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर नेशनल हाईवे सिंध की बंद कर देती तो हम कहते कि हाँ, ये बहुत बड़ी कामयाबी है। अगर पंजाब की सड़कों को बंद कर देती तो हाँ, अरे हाँ, ये बहुत बड़ी कामयाबी है। इससे हुकूमत को या सिस्टम के ऊपर इससे प्रेशर ज़रूर होता, या बलूचिस्तान की सड़कें बंद कर देती तो इस पे सिस्टम को प्रेशर होता। लेकिन खुद खैबर पख्तूनख्वा की सड़कों को बंद करने के लिए कम से कम वो जो प्रेशर वाला जो भार है ना, वो उधर की मकामी हुकूमत यानी खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर ही था। तो वो इबहम के बाद सर जी, फिर जब समझ में आ गई कि ये तो करना था, चाहे सेफ पैसेज की शक्ल में या किसी शक्ल में हो, तो उन्होंने पेशावर हाई कोर्ट के फैसले को सामने रखते हुए उन्होंने इस बात को कहा कि हम जो जितने भी केपीके के अंदर धरने हैं उनको हम कॉल अप कर रहे हैं। जैसे कि उन्होंने हमेशा से कहा कि मैंने इन धरनों को सपोर्ट नहीं, अवाम ने अपनी मदद आपके तहत की है। मैं तो खुद इधर केपी हाउस के अंदर बाहर मौजूद हूँ और अपनी सूबे की जो नज़्म नस्क है उसको भी देख रहा हूँ। यहाँ ये चीज़ें, फिर सुहेल आफरीदी साहब ने एक रिहाई फोर्स के क़याम का ऐलान किया, और उन्होंने बताया कि इमरान खान साहब रिहाई फोर्स बेहतरीन चेन ऑफ कमांड होगा। ऐसा नहीं होगा कि हेड कोई और फैसला करो, नीचे वाले अपनी मनमानियाँ करते रहें। और उन्होंने बताया कि ईद के बाद पेशावर में इमरान खान रिहाई फोर्स से हल्फ लेने का ऐलान भी किया उन्होंने, कि इस दौरान 4 से 5 दिन तक इमरान खान रिहाई फोर्स के जो कार्ड्स हैं वो भी छप जाएंगे। इस पर काफ़ी तकलीफ हुई है पंजाब में, इस फोर्स से मुतल्लिक क्या है। अजमा बुखारी साहब ने उसका रद्दमल दिया, लेकिन मैं आपको बताता हूँ रद्दमल बनता है, फोर्स लफ्ज़ कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है हिट करेगा, ये हिट करेगा, ये फ़ोर्स का लफ्ज़ ही इस तरह का है, तो इसमें शायद कुछ चेंज वेज आ जाए तो एक अलग बात है। तो बहरहाल उन्होंने कहा जैसे ही इमरान खान साहब रिहा हो जाएँगे, इस पर हाफ़िज़ साहब ने कहा उसी वक़्त डिसॉल्व कर देंगे इस जो इमरान खान रिहाई फ़ोर्स है, कि जी जिसका मकसद ही सिर्फ़ और सिर्फ़ ये है। इसमें बच्चे-बच्चियाँ पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के, जिसमें स्टूडेंट यूनियन अपनी जगह पर, यूथ विंग अपनी जगह पर, बच्चे-बच्चियाँ अपनी जगह पर, और आईएलएफ के वाले, आईएसएफ वाले, ये तमाम के तमाम इसके अंदर शामिल, वो एनरोल करेंगे और ये होंगे। और मैं बाकायदा तौर पर इसका ऐलान करता हूँ जी। यहाँ ये चीज़ हुई जी। दूसरी तरफ अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब ने, ये तो एक था कि पेशावर हाई कोर्ट का हुक्म, दूसरा उन्होंने कहा जी मैं इसलिए नहीं क्योंकि अल्लामा राजा नासिर अब्बास और महमूद खान आचकज़ई साहब को इमरान खान साहब ने ज़िम्मेदारी दी हुई है। जब तक वो ज़िम्मेदारी इमरान खान साहब ने उनको दी है, मैं कुछ भी नहीं कर सकता। तो जब उन्होंने ही कॉल ऑफ कर दिया पार्लियामेंट के अंदर जो एहतजाज था, तो मैं भी खुद को धरना ख़त्म करने जा रहा हूँ। यहाँ ये चीज़ें हुई। इस दौरान और भी 2-4 चीज़ें हुई ना, मैं जिसकी बिना पे कह रहा हूँ, अचानक से
علامہ راجہ ناصر عباس صاحب نے میڈیا سے گفتگو اچانک سے نہیں کہ باقاعدہ محمود خان اچک صاحب بیرسٹر گوہر صاحب سامنے موجود تھے، جس کی بنا پہ کہہ رہا ہوں کہ کچھ نہ کچھ چل رہا ہے، کیونکہ میں نے بتایا سسٹم اپنی رٹ قائم کر گیا، نہیں کامیاب ہو سکے پاکستان تحریک انصاف کے دھرنے احتجاج، بظاہر نہیں کامیاب ہو سکے کہ وہ عمران خان صاحب کو الشفا انٹرنیشنل ہسپتال کے اندر منتقل کر سکے، لیکن سسٹم نے کہیں نہ کہیں سے تو کچھ بارگین کرنا ہے نا، جس کی بنا پر علامہ راجہ ناصر عباس صاحب نے، جس پر ان کی تنقید بھی ہو رہی ہے، انہوں نے کہا اب عمران خان صاحب کی آنکھ میں کچھ بہتری ہے، یہ علامہ راجہ ناصر عباس صاحب نے کہا، لیکن ابہام ابھی باقی ہے۔ عمران خان نے ڈاکٹر فیصل ڈاکٹر سلطان کو ملنے کا پیغام بھیجا، ہمیں خوشی کہ اب ماہ رمضان شروع ہو گیا، دھرنا ختم کرتے ہیں، یہ انہوں نے بولا۔ پہلی بات، ماہ رمضان میں دھرنا ختم کرنے سے کیا مراد ہے؟ آپ اپنا دھرنا دیتے رہتے، ٹھیک ہے، یعنی یہ کہیں نہ کہیں کسی رابطے کی یہ کڑی ہے جس کی بنا پر میں اس ڈاٹ کو جوڑنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ دوسرا، اب کچھ بہتری ہے، کیسے؟ عمران خان صاحب کی بہنوں کی کل رات کی پریس کانفرنس جو بنی گالہ میں انہوں نے کی، اس میں تو بہتری تو کہیں نہیں تھی، اس میں تو یہاں تک خبر ہے کہ سلمان مجھے ایک آنکھ پہ ہاتھ رکھتے ہوئے کہا کہ مجھے تم نظر نہیں آ رہے، اس پہ عمران خان صاحب کی بہنیں یہ کہتی ہیں کہ بشرا بی بی کی بہن نے ہمیں، بیٹی نے ہم سے بات کرنے کے بعد بتایا کہ عمران خان صاحب نے کہا میں اپنے لال سے بالکل مطمئن نہیں ہوں، میری بینائی بالکل درست نہیں ہے، اور نہ ہی انہوں نے میرے ساتھ رپورٹ شیئر کیا ہے۔ اور پھر عظما صاحبہ نے عمران خان صاحب کی لاسٹ میٹنگ کا وہ حصہ بتایا جس سے متعلق وہ مسلسل کہہ رہی تھی کہ میں چھپا رہی تھی، میری اتنی ہمت نہیں تھی۔ عمران خان صاحب نے کہا کہو کہ یہ مجھے مار دینا چاہتے ہیں اور یہ مجھے مار دیں گے۔ اس کے ساتھ اگر میں میچ کروں تو علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کا یہ کہنا کہ اب تک کچھ بہتری ہے، یہ میری سمجھ میں نہیں آتا، اور یہی سوشل میڈیا صارفین کی بھی سمجھ میں نہیں آتا جس طریقے سے وہ یہ لے کے چل رہے ہیں۔ اچھا جی، بہرحال پاکستان تحریک صاحب نے اپنا دھرنا ختم کر دیا، اب اس پہ اب آصفہ شرازی اور دیگر کو بولنے کا موقع بھی مل گیا۔ انہوں نے کہا پی ٹی آئی نے اپنا دھرنا ختم کر دیا، پی ٹی آئی کی احتجاجی سیاست دم توڑ چکی ہے، اور اب رہائی فورس بنائیں یا دہائی فورس، معاملات بات چیت کے ذریعے ہی آگے بڑھ سکتے ہیں، تحریک انصاف سڑکوں کو چھوڑے اور پارلیمانی سیاست کی طرف توجہ دے۔ شاید آصفہ شرازی صاحب آپ کی یہ خواہش پوری کر دی جائے تو سب سے زیادہ بہتر ہے۔ ہاں یہ ضرور ہے، منیف فاروق کے ذریعے دھمکی بھی آئی ہے، منیف فاروق صاحب نے کہا کام خراب ہو گیا ہے، اگلے ہفتے سے میں کنفرم ہو رہا ہے مجھے کہ بشرا بی بی کی بھی ملاقاتیں ختم ہو جائیں گی، یعنی عمران خان صاحب کی جو خبر آئی کہ میں اپنی بیماری کے حوالے سے مطمئن نہیں ہوں، اپنے علاج کے حوالے سے مطمئن نہیں ہوں، اس خبر کے بعد منیف فاروق صاحب نے دھمکی دی کہ یہ بشرا بی بی کی بیٹی نے میسج دیا ہے تو اب بشرا بی بی کے ساتھ بھی ملاقاتیں ختم کر دی جائیں گی، یہ منیف فاروق صاحب خود کہہ رہے ہیں۔ ادھر سلمان صفدر صاحب سے آج سپریم کورٹ سے باہر نکلے تو بندے نے پوچھا، انہوں نے کہا بتاؤ فرینڈ کورٹ، آپ مجھے بتائیے گا کیا آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے ایک آنکھ پہ ہاتھ رکھ کے کہا تھا کہ سلمان مجھے نظر نہیں آ رہا؟ انہوں نے کہا میں اس پہ بات نہیں کر سکتا، کیونکہ بطور فرینڈ آف کورٹ میں گیا تھا، ادھر جو میری باتیں عمران خان صاحب نے مجھ سے بہت سی ایسی باتیں کی جو میری ڈیوٹی کے زمرے میں نہیں تھی، جو مجھے سپریم کورٹ نے لگائی تھی، اس لیے اگر کروں گا تو وہ مناسب نہیں ہوگا، تو انہوں نے نہ بتاتے ہوئے بہت سا کچھ بتا دیا ہے۔ بہرحال یہاں یہ چیز ہے، تو کہیں نہ کہیں اس کو اس ایک عدد جسے کہتے ہیں اپنی ریٹ یا اس ایک کنفیوژن کو برقرار رکھنے میں سسٹم کامیاب ہے۔ وہ کہتے ہیں نا کبھی کے دن بڑے کبھی کی راتیں، لیٹس سی دیکھیں ادھر کیا ہوتا ہے۔ جب سہیل آفریدی صاحب کہہ رہے ہیں کہ پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کا احترام قرار دیتے ہیں، ہمارے لیڈر عمران خان کی یہی تربیت ہے کہ ہم نے اداروں کو ان کے فیصلوں کا احترام کرنا اور کارکنان کا شکر گزاری، اچھی لائن انہوں نے ڈرا کی ہے، لیکن بہرحال یہ ہے۔ ادھر ان سے ایک سوال بھی کیا گیا سہیل آفریدی سے کہ نورین نیازی صاحب اپنی پریس کانفرنس میں بتا رہی تھی کہ آپ کے ان کے پاس بار بار لوگ آتے ہیں اور کہتے ہیں سہیل آفریدی کو ہٹا دیں اور اس کو لگا دیں، اس پر سہیل آفریدی صاحب آپ کیا رسپونڈ کریں گے؟ انہوں نے کہا میں پارٹی کے اندر ایسے لوگ ہیں ہماری پارٹی کے اندر جو یہ کوشش کر رہے ہیں کہ ان کو کہنا چاہتا ہوں کہ عزت و ذلت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، اگر انسان کے ہاتھ میں ہوتی تو 3 سال سے جیل میں رہ کر عمران خان قوم کے دلوں پر راج نہ کرتا۔ آپ لوگ ایسی کوششیں چھوڑ دیں، اگر آپ کے نصیب میں عہدہ ہوا تو اللہ تعالیٰ آپ کو بھی عزت دے گا، لیکن کسی کی ٹانگیں کھینچنے سے عزت نہیں ذلت ملتی ہے۔ میں پاکستانیوں کو یقین دلاتا ہوں کہ ہم ایک کال دیں گے اور بہترین کال دیں گے، لیکن اس سے پہلے ہم تیاری کر لیں کہ ہم نے جو لڑائی لڑنی ہے اور بھرپور تیاری سے لڑیں گے، یہ لڑائی حقیقی آزادی کے لیے لڑیں گے، یہ سہیل آفریدی صاحب نے کہا۔ ادھر فیصل چودھری صاحب بھی خبر لے کے آئے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے وکیل ہی، وہ کہتے ہیں یہ ڈیل ویل کی جو باتیں کر رہے ہیں نا رانا ثناء اللہ صاحب، یہ تب ہوگی جب عمران خان صاحب کی رضامندی ہوگی، اور عمران خان صاحب نے اگر ڈیل مانگتے کم از کم یہ 3 سال نہ گزارتے،
وہ 3 سال پہلے یہ ڈیل کر چکے ہوتے ہیں. اب کوئی ڈیل والی بات ہوگی تو اس سے بڑا نقصان ہوگا. تو یہ آپ تصور میں بھی نہیں لائیں کہ عمران خان صاحب کسی قسم کی کوئی ڈیل کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. کہ بار بار آفر ان کو ڈیل کی ہے لیکن وہ نہیں ہے، ان کو نہیں ہے. تو بہرحال وہ جو بار بار کہتے ہیں نا کہ عمران خان صاحب ڈیل کے لیے گر گڑا رہے ہیں، ڈیل کے لیے گر گڑا رہے ہیں، این اور مانگ رہے ہیں، میرا خیال ہے ان کو رانا ثناء اللہ صاحب کی اس بات پہ ہی آ جانا چاہیے کہ عمران خان نہیں مان رہے. عمران خان کی شرطیں بلکہ اپنی شرائط دیں تو وہ بھی منظور نہیں ہے، نہیں مانتے. میرا خیال ہے ان کو سمجھ آنا چاہیے. ہاں، عظمہ بخاری صاحبہ نے سہیل آفریدی صاحب کی اس رہائی فورس پہ رسپونڈ کیا ہے. انہوں نے کہا رد عمل دے گا، اس ملک میں یہ انارکی پھیلانے کا پروگرام بنا رہے ہیں. کیا رہائی فورس اڈیالہ جیل پر جا کر حملہ کرے گی؟ ریاست سے لڑنے کا یہ شوق یہ بھگت چکے ہیں لیکن ان سے سیکھنا نہیں چاہتے. انہوں نے اس پہ ایک عدد رد عمل دیا ہے. میں نے کہا میں آپ کے ساتھ شیئر کر لوں خبر کے اس اینگل کو بھی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.